کیونکہ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا، قد افلح من زکا، کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنی نفس کو پاک کیا، کیونکہ اپنی اپنی نفس کو پاک کرنا اس کی ذمہ داری ہے۔ باہر نہیں جانتے ہوں گے لوگ، لیکن اسے خود جانتا ہے کہ اس کی نفس میں کیا ہے، اس کے پاس میں کیا برائیاں ہیں۔ وہ عبادت کرتا ہے تو اس کے خوشی ہوتا ہے کہ نہیں، کیونکہ ایک آدمی عبادت کر رہا ہے تو دیکھنے سے تو معلوم نہیں پڑے گا اس کے اندر خوشی ہوئی کہ نہیں، اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، خالی نماز ہی پڑھ رہا ہے کہ کیا پتا یہ امریکہ اور یوروپ کہاں کہاں گھوم رہا ہے اس کا دماغ، اس کو خود کو معلوم ہے۔ تو اپنی نفس کا تزکیہ اس کو خود کو کرنا ہے، کہ خود کرے گا تو وہ کامیاب ہو گیا۔